La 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 la, la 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 la. इस गुलशन मस्ती में अल्लाह की रहमत है। बच्चों की ये दुनिया, बच्चों की ये दुनिया, चमकती हुई आँखों से झलकती हुई खूबसूरत है। बच्चों की ये दुनिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हंसते चेहरों और मुस्कुराती हुई रोशन आंखों को खालिदा अजमल का सलाम हो। उम्मीद है आप बहुत ठीक होंगे प्यारे बच्चों। कैसे हैं आप? उम्मीद है बिल्कुल ठीक होंगे। आज के रोजे रख रहे हैं ना? कितना अच्छा लग रहा है आजकल। फिजा कितनी पाकीज़ा लग रही है। हर चीज़ कितनी अच्छी लगती है। लगता है तमाम मुसलमान जो है वो दिन रात अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ हैं। बेशक ये महीना बड़ा मुक़द्दस महीना है, बड़ी रहमतों का महीना है, बड़ी बरकतों का महीना है, बड़ी फ़ज़ीलतों का महीना है और फिर सब्र का महीना है। ये महीना है हकीकत नफ्स को रोकने का और अपने अंदर नेकी, तक़वा और तहारत की स्पिरिट को बुलंद करने का है। ये माह सयाम मैं समझती हूँ एक ऐसी वर्कशॉप है जो अल्लाह ताला ने अपने इंसानों को दी है और 30 दिन की ये वर्कशॉप कैसी मज़े की वर्कशॉप है। हर लम्हा दिल चाहता है इबादत करने को, अल्लाह ताला के करीब होने को। लेकिन आपको पता है कि इस वर्कशॉप में अल्लाह ताला इंसान को कैसे आज़माता है? उसकी ताकत से नहीं आज़माता, वो उसकी नीयत से आज़माता है। और क्योंकि बेज़ुबान को जब वो ज़ुबान देता है, बेज़ुबान को जब वो ज़ुबान देता है, पढ़ने वाले को फिर वो कुरान देता है। पढ़ने वाले को फिर वो कुरान देता है। बख्शने पर आए जब उम्मत के तमाम गुनाहों को, बख्शने पर आए जब उम्मत के तमाम गुनाहों को, तोहफे में गुनाहगारों को वो रमज़ान देता है। तो मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन प्यारे बच्चों, जैसा कि हम जानते हैं कि ये महीना बड़ा मुक़द्दस महीना है। इस महीने में अल्लाह ताला ने अपनी मुक़द्दस किताब कुरान पाक का नज़ूल किया। अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें अपना पैगाम भेजा और ये पैगाम उनके सीना बसीना जो है वो लोगों में चलता गया और ये उन्होंने अपना पैगाम हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के हवाले से भेजा। कुरान मजीद वो किताब है जो सिर्फ़ और सिर्फ़ हक़ पर मबनी है, जिसमें किसी गलती और किसी रद्द-ओ-बदल का कोई गुंजाइश नहीं और इंशाअल्लाह क़यामत तक ये किताब ऐसी है और ऐसी ही रहेगी। आपको ये सुनकर बहुत खुशी होगी कि अल्लाह के फ़ज़ल करम से आज हम बच्चों के दरमियान दूसरा क़िराअत कंपटीशन करवाने की सआदत हासिल कर रही हैं। अल्लाह ताला आप सबको और मेरी इस काविश को अपनी बारगाहे रहमत में कबूल मंजूर फरमाए। तो हमारे शो का आज का टॉपिक है सेकंड क़िराअत कंपटीशन बिटवीन चिल्ड्रंस शो बच्चों की दुनिया। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन और प्यारे बच्चों, हमारे क़िराअत कंपटीशन के जज साहिबान माशाल्लाह बड़े एक्सपीरियंस पर्सनैलिटीज़ हैं, जिन्हें इस्लामी तालीम और तरबियत और दर्स व तदरीस पर माशाल्लाह भरपूर महारत हासिल है। मैं जानती हूँ कि वो बड़ी फ़हम और फ़रासत वाले हैं और बड़ी ईमानदारी के साथ बच्चों के दरमियान मुकाबला जात का परखने का फ़न रखते हैं। हमारी पहली आज की जज साहिबा जो हैं मोहतरमा सनोबर ताहिर साहबा हैं और हमारे दूसरे जज जो हैं वो मोहतरम कारी अब्दुल मजीद साहब हैं। मुकाबला जात के बाद आप देखेंगे बच्चों की दुनिया की टीम आपके लिए क्या शो लेकर आई है। यकीनन वो भी उन्होंने रमज़ान के बारे में ही तैयार किया हुआ है और फिर कुरान शरीफ पर मैंने नज़म लिखी है जिसे कंपोज़ किया है मोहतरम ज़हूर अहमद साहब ने और फरियाद रज़ा ने। अपने शो का बाकायदा आगाज़ कलाम इलाही से करते हैं। आपके सामने शहरी एहतशाम तिलावत कुरान पाक पेश करता है। बहुत खूबसूरत तिलावत की आपने। हमदे बारी तारा पेश करती हैं अलम ज़रग़ा। शाहे मदीना, शाहे मदीना, शाहे मदीना
اللہ کا احکام ہے قرآن قرآن قرآن، اللہ کا احکام ہے قرآن قرآن قرآن، قرآن میری جان، قرآن میرا ایمان، قرآن میری پہچان، میری پہچان، میری جان، میرا ایمان ہے قرآن ہے قرآن، اللہ کا ہے کلام قرآن قرآن قرآن، صد شکر ہے مولا کہ میں ہوں مسلمان، صد شکر ہے مولا کہ میں ہوں مسلمان، عاجز ہوں گنہگار ہوں پھر ہوں تو مسلمان، عاجز ہوں گنہگار ہوں پر ہوں تو مسلمان، بتایا ہے مجھے جس نے تیرا یہ فرمان، بتایا ہے مجھے جس نے تیرا ہے یہ فرمان، وہ ہے قرآن وہ ہے قرآن وہ ہے قرآن وہ ہے قرآن، قرآن میری جان، قرآن میرا ایمان، قرآن میری پہچان، میری پہچان، میری جان، میرا ایمان ہے قرآن، ہوا جب یہ نازل تو دنیا ہوئی حیران، ہوا جب یہ نازل تو دنیا ہوئی حیران، ماہ سیام میں بھیجا میرے رب نے یہ پیغام، ماہ سیام میں بھیجا میرے رب نے یہ پیغام، حیات کے ہر قدم پہ ہے یہ تیرا فیضان، حیات کے ہر قدم پہ ہے یہ تیرا فیضان، بتائے ہیں اس نے مجھے 5 یہ ارکان، بتائے ہیں مجھے اس نے یہ 5 ہے ارکان، قرآن میری جان، قرآن میرا ایمان، قرآن میری پہچان، میری پہچان، میری جان، میرا ایمان ہے قرآن ہے قرآن، کھولے ہیں جس نے میری اوزان کے پردے، کھولے ہیں جس نے میری اوزان کے پردے، دکھائے مجھے اس نے مستقیم کے راستے، دکھائے مجھے اس نے مستقیم کے راستے، رہتے ہیں شب و روز اس کی یاد میں بندے، روتے رہتے ہیں شب و روز اس کی ذات میں بندے، اللہ کی رحمت سے نہیں خالی یہ بندے، اللہ کی رحمت سے نہیں خالی یہ بندے، قرآن میری جان، قرآن میرا ایمان، قرآن میری پہچان، میری جان، میرا ایمان، میری پہچان ہے قرآن ہے قرآن ہے قرآن۔ معزز ناظرین اور پیارے بچوں، اب ہم چلتے ہیں بریک پر، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ملیں گے اپنے آنریبل گیسٹ کے ساتھ اور تمام پارٹیسپینٹ جو کہ ہماری اس پروگرام میں شامل ہو رہے ہیں ان لوگوں کے ساتھ، اور آپ آج کا حسن قرات کا مقابلہ جو ہے اس کے بعد سٹارٹ ہم کریں گے۔ آج ہمارے پروگرام کی پہلی جج محترمہ سنوبر صاحبہ ہیں، جن کی ذات کسی تعارف کی محتاج نہیں، ان کا تعلق
साउथ अफ्रीका के साथ है और पिछले कई सालों से वो बच्चों को तजवीज़ के साथ कुरान शरीफ माशाल्लाह पढ़ा रही हैं और मेरा ख्याल है तकरीबन 20 साल से, जैसे कि आपने बताया, बच्चों को नेकी के रास्ते पे लगाना, इतनी इस्लाही बातें बताना और स्पेशली बच्चों को कुरान शरीफ पढ़ाना इज़ नॉट ईजी जॉब। मैं कहती हूँ बहुत टफ है बच्चों को पढ़ाना, जो कि ये स्नोवर जो है ये काम माशाल्लाह बड़ी खुशस्लूबी के साथ निभा रही हैं। कम्युनिटी में वॉलंटियर बहुत काम कर रही हैं, बच्चों को बहुत सारे जहाँ बच्चों को मिलते हैं उनको अच्छे तरीके से पढ़ा के अपना बना लेती हैं, तो ये उनका तो बड़ा अच्छा फन आता है इनका। तो आज हमने सोचा कि हमारा क्योंकि बच्चों का शो है और बच्चों के किरात का मुकाबला है, तो इसलिए हमने स्नोवर को दावत दी कि हमारे प्रोग्राम में आएँ और हमारे बच्चों को जज करें कि वो किस तरह वो कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं। तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि हमारे जितने जज साहबान जो हैं वो बिल्कुल सही और एक्यूरेट रिजल्ट आपको देंगे। और मैं एक बार फिर आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि हमारे जो जितने बच्चे हैं, हमारा किसी बच्चे के साथ कोई वाक़ियत नहीं है, इसलिए जो बच्चे हम न्यूट्रल हम लोग हैं और न्यूट्रल ये हैं। तो इंशाल्लाह ताला जो रिजल्ट होगा वो सामने होगा, पेरेंट्स भी मौजूद हैं, तो इंशाल्लाह जो होगा वो आपके सामने आ जाएगा। हमारे शो के दूसरे जज मोहतरम जनाब कारी अब्दुल माजिद साहब हैं, माशाल्लाह हाफिज़ कुरान हैं, फ़हमुल कुरान की बसीरत रखते हैं और कुरान फ़हम की काबिल कदर सलाहियतों को खूब अच्छी तरह से जानते हैं। इन्हें भी बच्चों की किरात के मुकाबले में बच्चों को परखने का खूब फन आता है और सबसे बड़ी बात है कि ये इमाम मस्जिद भी माशाल्लाह से हैं। मक्का मदीना में होने वाले किरात के मुकाबले में प्रेसिडेंट अवार्ड फॉर प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस इन्होंने माशाल्लाह जीता और कुरान पाक को समझने में कि ये बहुत सलाहियत रखते हैं। हर उम्र के बच्चे जो हैं, हर उम्र के लोग जो हैं, इनके पास आते हैं, अपने मसाइल लेकर आते हैं और ये बड़ी खूबसूरती के साथ में कुरान शरीफ को सामने रख के उनके मसाइल को भी हल कर देते हैं और उनके अंदर जो कुरान शरीफ पढ़ने का जो उनके अंदर जो मुश्किलात पेश आती हैं, वो उन मुश्किलात को भी हल कर देते हैं। तो आज मैं दावत देती हूँ अपने तमाम गेस्ट को, मैं इनको खुशामदीद कहती हूँ कि आज हमारे इस प्रोग्राम में शामिल है। तो आज के चलते हैं बच्चों की तरफ, इससे पहले कि बच्चों की किरात का मुकाबला में स्टार्ट करूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन और प्यारे बच्चों, कुरान मजीद किताब मुबीन है, अल कुरान, अल फुरकान, अल किताब, अल ज़िक्र है। कुरान मजीद किताब ज़िंदा है और हिकमत लायुज़ल है। कुरान मजीद कायनाती बसीरत की अज़मतों की महराज है। कुरान मजीद ला रैब है, रहमत है, नूर है, हदायत है। कुरान मजीद किताब निज़ाम सबाहत है। कुरान मजीद तमाम कायनाती बसीरत की अज़मतों की महराज है। तो आइए अब हम बढ़ते हैं हुस्न क़िराअत की कंपटीशन की तरफ। नाज़रीन और प्यारे बच्चों, इससे पहले कि हम कंपटीशन स्टार्ट करें, मैं आपसे बात ये बताना चाह रही हूँ कि हमने ये ऐड डाली थी डिफरेंट जगह के ऊपर और बहुत सारे बच्चे हमारे पास आए, जिनमें से 26 बच्चे जो है सिलेक्ट हुए यहाँ आने के लिए। इनको ड्यूरेशन ऑफ टाइम जो है वो 1 मिनट का दिया गया, इसलिए कि हमारे पास बच्चों की तादाद ज़्यादा थी और मैं चाहती थी कि बच्चे जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा इन पर्सन इस मुकाबले में आएँ और बच्चों को पता चले कि मुकाबला किस तरह का है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम पे हम थोड़ा सा टाइम ज़्यादा बढ़ाएँगे ताकि बच्चों को ईज़ी हो जाए, लेकिन इस दफ़ा ये है। और इंशाल्लाह ताला हम तमाम बच्चों को, जितने भी बच्चे हमारे साथ आए, 26 बच्चे पार्टिसिपेंट हैं, हम तमाम बच्चों को प्राइज़ेज़ देंगे। उनको सर्टिफ़िकेट जो है आवाज़ एंटरटेनमेंट की तरफ से मिलेगा और जो फर्स्ट, सेकंड, थर्ड बच्चे हैं उनको तो ज़ाहिर है कि मिलेगा ही, लेकिन मेरी नज़र में तो आज जो बच्चा हमारे इस प्रोग्राम में आया है, वो सारे ही मेरी नज़र में बहुत अच्छे हैं और मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ उन पेरेंट्स की जिन्होंने इतनी जद्दोजहद की, बच्चों को मेहनत कराई, उनको तैयार किया और फिर वो यहाँ तक लेकर आए। तो अब हम अपना मुकाबला क़िराअत जो है स्टार्ट करते हैं। आज के हमारे पहले कंटेस्टेंट हैं ज़ैन सैयद गिलानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान अल्लमल कुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश-शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन-नजमु वश-शजरु यस्जुदान वस्समाअ रफ़अहा ववضعल मीज़ान अल्ला ततग़व फ़िल मीज़ान وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام
والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. Shakala. Our next participant, Muhammad Umar Saben. Assalamualaikum. Alaikum salam. Alaikum assalam. Sure. Hanji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون صدق الله العظيم. Jazakallah. Jazakallah. हमारे अगले पार्टिसिपेंट हैं हाशी रशीद सिद्दीकी. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العظيم. Jazakallah. माशाल्लाह, माशाल्लाह. हुस्न किरात के नेक्स्ट पार्टिसिपेंट जो हैं वो ईमान फातिमा ज़ैदी हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वत्तीनी वज़ैतून والطور سنين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله माशाल्लाह, माशाल्लाह. Very good, very good. हमारे अगले पार्टिसिपेंट हैं बिस्मा सलीम खान. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر
فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم. MashaAllah, MashaAllah. Very good. हमारी next participant है दुआ अली. بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموقرات صبحا فأثرنا به نقعا فوسطنا به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشهيد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह, माशाल्लाह. हमारी अगली पार्टिसिपेंट है आयमा हुसैन. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह. बहुत खूब. Good. MashaAllah. हमारी अगली पार्टिसिपेंट है हरीम हुसैन. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Good. MashaAllah. MashaAllah. Very good. Very nice. हमारे अगले पार्टिसिपेंट है मोहम्मद हुसैन. السلام عليكم ورحمة الله وعليكم وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह. हमारी नेक्स्ट पार्टिसिपेंट है खतीजा जाहिद. जी बेटा start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Jazakallah. MashaAllah, Jazakallah. very good. Mashallah. Mashallah. Our next participant is Zoha Zahid. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإحن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية صدق الله العظيم. Jazakallah. Jazakallah. हमारी अगली participant है अस्का राशिद. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذوا الله ولدا صدق الله العظيم. Jazakallah. Jazakallah. Mashallah. अगले participant है रेहान आलम. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد مؤصدة. हमारे अगले participant है ज़यान आलम. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم. Jazakallah. Jazakallah. Good, Mashallah. mashallah. बहुत प्यारा माशाल्लाह. हमारी next participant है रईफा जिक्रिया. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها
أخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره صدق الله العظيم. ماشاءاللہ ویری گڈ، بہت پیارا. جزاک اللہ بیٹا. ہماری اگلی پارٹیسپینٹ ہے انیبا ناصر. یس انیبا اسٹارٹ کریں بیٹا. Assalamualaikum everyone. I'm Anavia from Bradford, Ontario. Today I'm going to be reciting Surah Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. شاباش ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت خوبصورت. اور نیکسٹ پارٹیسپینٹ ہے ایڈم عدیل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت حباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوفون عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. پروگرام کے آخری پارٹیسپینٹ ہے زوال ذیشان ونیپیگ سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر صدق اللہ العظیم. معزز ناظرین و پیارے بچوں، ہمارا کمپٹیشن اللہ کی الحمدللہ ختم ہوا، اور ہمارے جج صاحبان جو ہیں وہ جب تک کہ رزلٹ تیار کرتے ہیں ہم بریک میں جا رہے ہیں. میں ابھی بریک سے واپس آتا ہوں. Assalamu alaikum dear friends. Me and Maha and the Bachika Dunya team welcome all who has journeyed and called for the Qiraat competition. Best of luck. Dear friends, we know Ramadan is a holy month, celebrated by Muslims all around the world. It is believed to be the month in which the Quran in the religious text of Islam was revealed to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadan takes place in the 9th month of Islamic calendar. Every year in the month of Ramadan, Muslims fast from dawn to sundown from food and drinks. Thank you. Dear friends, meanwhile, we are waiting for the judges for the results for the competition. Meanwhile, we will be reciting Quran. Shay, can you please recite it? Okay, Jia. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakun alladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina munfakina hatta tatihumul bayyina rasulam min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك لمن خشي ربه جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Thank you. Jazakallah Sherry. Dani, now can you read the surah? Okay. فاجتمعت يمين بيوتي أشياء إياها إياه محمد يسوع ستنتم شهادة ميسو تشكيفات أشياء إياها إياه محمد يسوع Assalamualaikum dear friends. Ramadan is a quiet time of worship, praying, helping others and spending time with loved ones. Allah Hafiz. Okay guys, so now I'm going to recite a short surat for you. Let me get started. Bismillahirrahmanirrahim. Inna atwainaka al-kawthar wa salli rabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar. Jazakallah, thank you. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Assalamualaikum dear friends, today we're going to talk about angels, like the belief in angels. Muslims believe in the existence of angels, in that they are honored beings. The angels worship Allah Ta'ala alone. They obey Him and act by His command. Hazrat Jibreel, who brought down the Quran to our Prophet Muhammad, peace be upon him, is also an angel. मोसेस नाज़रीन और प्यारे बच्चों, आपका इंतज़ार खत्म हुआ और रिजल्ट बड़ा तैयार हो गया है। मेरी नज़र में तो सारे बच्चे फर्स्ट हैं, लेकिन कारी साहब ने जो फैसला किया वो आज बताएंगे कि उन्होंने क्या फैसला किया, स्नोबल साहब ने क्या किया, दोनों ने मिलकर जो जजमेंट किया, मेरा ख्याल है कि बिल्कुल सही होगी और आपको भी इसी पर यकीन करना चाहिए कि जो उन्होंने किया है खुदा और रसूल को हाजिर करके सकते। प्यारे बच्चे, पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप इसमें शामिल हुए। आप अपने आप को ये समझें कि आप पहली दफ़ा आए हो, ठीक है ना, लेकिन कोई इसमें परेशान होने की किसी बच्चे को कोई जरूरत नहीं। सारे बच्चे जो हैं माशाल्लाह ने बहुत प्यारा पढ़ा है, बहुत हिम्मत की है, आए हो पढ़ा है। और जो बच्चे पोजीशन लेंगे वो डॉक्टर वो जो है कारी साहब आपको बताएंगे कि क्या क्या उनकी गलतियाँ थी जिसकी वजह से बच्चों ने जो है वो थोड़ा सा डाउन हुए। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपको आता नहीं, आपको बहुत अच्छा आता है। चलिए कारी साहब आपसे रिक्वेस्ट है कि आप बताइएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आवाज़ एंटरटेनमेंट को मुबारकबाद पेश करता हूँ। माशाल्लाह इतना प्यारा आपने आज का मुकाबला जो है उसको अरेंज किया और उसको देखकर मुझे यकीन है कि बच्चों को और ज़्यादा शौक़ पैदा होगा। असल तो मकसद होता है ना कि बच्चों को शौक़ पैदा हो और आइंदा साल वो इसको नेक्स्ट ईयर वो इसको ज़्यादा मेहनत के साथ ज़्यादा प्रिपेयर होकर वापस आए इंशाल्लाह। और बेटा, आप में से जिन लोगों ने प्राइज़ विन किया है उनको कांग्रेचुलेशंस, और जिन्होंने नहीं किया इट डजंट मीन कि आपको प्राइज़ नहीं मिला तो आपने विन, आप सब ने विन किया है क्योंकि आप यहाँ पे आए हो, आपने पार्टिसिपेट किया, आपको सबसे ज़्यादा चीज़ ये है कि आप यहाँ पे आए हैं, आप इस कैलिबर के हो कि आप यहाँ पर आकर आपने हिस्सा लिया। वरना बहुत सारे बच्चे आपको पता है कि जो शायद यहाँ पर आज नहीं आ सके। तो आप सब विनर हैं।
لیکن پھر بھی چونکہ ہم نے اس کو ایک رزلٹ کو اناؤنس کرنا تھا، میرے ساتھ سنوبر طاہرہ صاحبہ تھیں، ان کے ساتھ اور میں نے مل کر ایک رزلٹ ہم نے کمپائل کیا ہے، اور انشاءاللہ العزیز میں اس کو اب اناؤنس کرنے جا رہا ہوں۔ ہم نے اس میں سے بیٹا ہم نے یہاں پر آپ لوگوں کی تجوید دیکھی کہ آپ کیسے اس کو زیادہ اچھا پروناؤنس کر سکتے ہو، اور آپ کے رولز جو ہیں جس کے اندر آپ کو پتہ ہے غنہ ہوتا ہے، ادغام ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اس کو ہم نے دیکھا۔ پھر ہم نے اس کے بعد آپ کا فلو دیکھا کہ کس طرح سے آپ فلوئنٹلی اس کو پڑھ سکتے ہیں، اور سٹائل آپ کو پتہ ہوگا کہ سٹائل کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کتنے زیادہ اس کے اندر مقامات جس کو کہتے ہیں ٹون، آپ کی ٹون کیسی تھی، کس طرح سے آپ نے اس کو اچھی طریقے سے پڑھا۔ تو ماشاءاللہ سب بچوں نے بہت اچھا پڑھا، اور ہمارے پاس جو رزلٹ بنا ہے اس کے مطابق میں جو تھرڈ نمبر پر آئے ہیں، بلکہ آئی ہیں حریم حسین۔ ماشاءاللہ حریم حسین، آپ کو بہت مبارک ہو۔ آپ یہاں پر آ جائیں بیٹا، ماشاءاللہ ادھر ساتھ، ہاں جی، بہت مبارک ہو آپ کو، آپ کے پیرنٹس کو بہت مبارک ہو، اور آپ کے ٹیچرز کو بہت زیادہ مبارک ہو، ماشاءاللہ جی۔ سیکنڈ نمبر پر آئے ہیں محمد عمر۔ ماشاءاللہ آ جاؤ بیٹا آ جائیں، آپ بھی یہاں پر آ جائیں، بہت خوبصورت تلاوت کی، یہاں پر آ جائیں، بہت پیارا پڑھا آپ نے، ماشاءاللہ بہت ماشاءاللہ۔ آپ کو بھی بہت مبارک ہو، آپ کے پیرنٹس کو بہت مبارک ہو، آپ کے ٹیچرز کو بہت زیادہ مبارک ہو۔ اور اب ہے نمبر 1۔ مجھے پتا آپ کے دل جو ہے نا اس وقت ایسے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور نمبر 1 پہ آئی ہیں بسمہ۔ بسمہ بہت پیارا پڑھا آپ نے، ماشاءاللہ آپ کو بہت مبارک ہو، یہاں پر مڈل میں آیا، ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا آپ کو بہت جی، آپ کو بہت مبارک ہو، آپ کے بھی ٹیچرز کو، آپ کے پیرنٹس کو بہت مبارک ہو۔ اور اس میں بہت زیادہ محنت جو ہوتی ہے وہ ٹیچرز کی ہوتی ہے، اس لیے ٹیچرز کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرنا چاہیے ہمیں، اور اس کے ساتھ ساتھ پیرنٹس جو ہیں وہ اپنا ٹائم دیتے ہیں، آپ کو لے کر جاتے ہیں، آپ کو چھوڑ کر آتے ہیں، تو ان کے لیے بھی آپ نے بہت زیادہ دعا بھی کرنی ہے، اور ان کے ساتھ آپ نے ہمیشہ جو ہے ان کے لیے ہمیشہ آپ نے دعا کرنی ہے کہ یا اللہ ہمارے پیرنٹس کو اسی طرح سے اللہ پاک سلامت رکھے، اور اسی طرح سے وہ ہمارے ساتھ ہیلپ کرتے رہیں، ہمارے ٹیچرز بھی ہمارے ساتھ ہیلپ کرتے رہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم سب مل کر آواز انٹرٹینمنٹ کے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو اور زیادہ توفیق دے تو وہ اس طرح کے پروگرام کرتے رہیں۔ بہت شکریہ۔ اوور ٹو باجی۔ میں ان تینوں بچوں کے پیرنٹس کو ریکویسٹ کروں گی کہ وہ ادھر تشریف لے آئیں، اور آپ لوگوں نے بچوں اپنا دل چھوٹا نہیں کرنا، باقی نہیں، اٹ ڈزنٹ مین کہ کوئی بھی، اللہ تعالیٰ اٹس آل اباؤٹ کہ کتنی ایکیورنسی تھی۔ پر نیکسٹ ٹائم آپ لوگ ٹرائی کرنا، اسپیشلی وہ جو چھوٹی ایک بچی معصوم کھڑی ہے، بہت پیارا اس نے پڑھا، بہت اچھی ایفرٹس تھی، 6 سال کی بڑی پیاری ہے، بہت اچھا ہے انہوں نے اور پڑھا۔ آپ باقی لوگوں کو سب کو آپ کو کب بھی ملنے، آپ کو پارٹیسپینٹ کے سرٹیفکیٹ بھی ملنے، آپ لوگوں نے جانا بھی نہیں ہے، دل بھی برا نہیں کرنا۔ فرسٹ پوزیشن بسمہ نے لی ہے، اور بسمہ آپ کا پریزنٹ جو ہے یہ ادھر ہے، آپ کی مدر بھی آ جائے، امی بھی ساتھ آئے۔ آج میں کہوں گی کہ اپنی امی کے ہاتھ سے پریزنٹ آج بہت اچھا، ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھا پڑھا۔ یہ ماں کو کریڈٹ جاتا ہے جب ماں آتی ہے اور بچوں کو سامنے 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 ادھر ادھر سامنے ادھر سامنے آئے بیٹا، ماما سے شکریہ۔ یہ بس ماں فرسٹ پوزیشن آپ کی، چلیے تھینک یو سو مچ۔ دوسرا محمد عمر، محمد عمر آ جائیں، آپ بھی مما بھی آ جائیں، مما نے اپنے ہاتھ سے اپنے، نہیں یہ ماں کا بڑا کریڈٹ ہے، ماں بالکل پیرنٹس کے بغیر نہیں ہوتا اس کے علاوہ تو بچہ آگے بڑھ ہی نہیں سکتا۔ نہیں یہ مما جو ہے وہ دے گی اپنی بیٹے کو، ماشاءاللہ بہت خوبصورت، اللہ تعالیٰ آپ سب کو مبارک کرے۔ اور اس کے عمر جی آپ کا سرٹیفکیٹ، اس کے بعد حریم نے پچھلی دفعہ بھی بڑی کوشش کی تھی، حریم کی امی کدھر ہے؟ آ جاؤ جی، اس نے بہت کوشش کی تھی پچھلی دفعہ، مری بچی آؤ بتاؤ۔ ہاں اس کا فرسٹ پرائز تھا لاسٹ ٹائم،
لیکن میرا خیال ہے اس دفعہ اس نے کہا کہ نہیں چھوٹی بہن کو پرائز ملنا چاہیے، اور اس کے بھائی کا بھی تھا، بڑی بہت پیاری سے تلاوت کی تھی، آج بھی اس نے کی ہے، لیکن آج تھوڑا میرا خیال ہے کچھ کمی رہ گئی ہوگی۔ تو حریم کی امی آ کے اب حریم کا چلے یہ لوگ بہت دور سے نیاگرا فال سے آئے ہیں، بہت ایزی نہیں ہے اتنی دور سے آ کے بچوں کو لے کر آنا، اور یہ ماں باپ کو بڑا کریڈٹ جاتا ہے ماں باپ کو کہ ماں باپ جو ہیں یہ بیٹا حریم یہ آپ کا چلے آپ۔ معزز ناظرین اور پیارے بچوں، آپ نے حسن قرات کا مقابلہ دیکھا، وہ کیسا لگا؟ یقیناً آپ سب کو بہت پسند آیا ہوگا۔ بچوں کی بہت پیاری ایفرٹ تھی، اور ماشاءاللہ انہوں نے بچوں نے بہت خوبصورت قرآن شریف پڑھا، بہت خوبصورت تلاوت کی، ان کے پیرنٹس ان کو بہت دور دور سے لے کر آئے، جن کے لیے میں ان سب کا تھینک فل ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ شامل رہے۔ ہمارا نیکسٹ پروگرام جو ہے وہ نعت کمپٹیشن ہے، اور یقیناً مجھے امید ہے کہ آپ لوگ ایسے ہی آئیں گے سارے، اور نعت کمپٹیشن بھی ہمارا انشاءاللہ ایسا ہی کامیاب ہوگا، اور آپ انجوائے کریں گی بچوں کی خوبصورت پڑھی ہوئی نعتوں کو۔ تو ہمارے نیکسٹ پروگرام میں آپ شامل رہیے گا۔ اللہ حافظ۔ لا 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 اس گلشن مستی میں اللہ کی رحمت ہے، بچوں کی یہ دنیا، بچوں کی یہ دنیا، چمکتی ہوئی آنکھوں سے جھلکتی ہوئی اس گھر میں بچوں